الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قاف القرآن المجيد بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب أإذا متنا وكنا ترابا ذلك رجل بعيد قد علمنا ما تنقص الأرض منه وعندنا كتاب حفيظ بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل زوج بهيج تبصرة وذكرى لكل عبد منيب ونزلنا من السماء ماء مباركا فأنبتنا به جنات وحب الحصيد والنخل باسقات لها طلع نزيد رزقا للعباد وأحيينا به بلدة ميتا كذلك الخروج كذبت قبلهم قوم نوح وأصحاب الرس وثمود وعاد وفرعون وإخوان لوط وأصحاب الأيكة وقوم تبع كل كذب الرسل فحق بعيد أفعينا بالخلق الأول بل هم في لبس من خلق جديد بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم إنه تعالى جباد كريم ملك والرؤوف الرحيم الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم وقال الله تبارك وتعالى في مقام آخر
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم يا أيها الناس ابقوا فإن لم تستطيعوا فتباكوا فإن أهل النار يبكون في النار حتى تسيل دموهم في وجوههم وبشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم رب زدني علما. میرے اللہ تیری بڑی شان ہے بندگی تیری بندے کی پہچان ہے بندگی تیری بندے کی پہچان ہے تو جو چاہے تو دے غم زدہ کو خوشی اس طرح لب کشا تیرا قرآن ہے اس طرح لب کشا تیرا قرآن ہے اور اپنے بندوں کا تو ہی ہے حاجت روا تیرے وعدوں پہ ہر آن ایمان ہے تیرے وعدوں پہ ہر آن ایمان ہے تو نے شعلوں میں پھولوں کی تاثیر دی یا الہی یہ بس تیری ہی شان ہے یا الہی یہ بس تیری ہی شان ہے خیر امت کا ہم کو لقب دے دیا یہ تیرا ہی کرم اور احسان ہے فللہ حمد الحمد کثیرا. احباب جماعت بزرگوں دوستو اسلامی بھائیو رب العالمین کی مختصر سی حمد و ثنا کے بعد بے شمار درود سلام نازل ہوں اللہ کے آخری نبی حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر کہ جن کی بعثت اللہ تعالیٰ نے پوری کائنات اور پوری دنیا کے لیے فرمائی اور آپ کو سارے جہان کے لیے رحمت للعالمین بنا کر مبعوث فرمایا. میرے بھائیوں خطبہ مسنہ کے بعد میں نے رب کی پاک کتاب و مقدس کتاب سے مختلف مقامات سے آیات کریمہ تلاوت کی ہیں اور ایک بہت ہی مختصر سی حدیث رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ نے سماعت فرمائی. اور یہ جانتے ہیں کہ ہماری زندگی کا ایک مقصد ہوا کرتا ہے, خدا را ہم سب کو اس مقصد کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے اور حضرت انسان اس مقصد حیات جو ہے ہمارا اس کو فراموش کر چکا ہے. حالانکہ یہ دنیا مزرعت الآخرہ ہے اور یہ آخرت کی کھیتی ہے, جیسا آپ اور ہم بوئیں گے یقین مانیے یقین جانیے اور ہم سب جانتے ہیں جو بوئیں گے وہی کاٹیں گے, یہاں جو بوتے ہیں وہی کاٹتے ہیں, یہاں جو جیسا عمل کریں گے کل قیامت کے دن انشاءاللہ تعالی ایک بندے کے سامنے اس کا رزلٹ اور اس کا نتیجہ سامنے آ جائے گا. اب بھائیو سنجیدگی کا معاملہ یہ ہے, سوچنے کی بات یہ ہے کہ باغ آپ کے ہاتھ میں ہے, دور آپ کے ہاتھ میں ہے, باغ دور آپ کے ہاتھ میں ہے, فیصلہ آپ کے ہاتھ میں ہے, یہ دنیا میں ہمیں کیسا بونا ہے اور کل قیامت میں کیسا کاٹنا ہے. اگر ہم نے اچھائیاں کی ہوں گی انشاءاللہ تعالی رزلٹ ہمارے سامنے آ جائے گا, اور اگر ہم نے اچھائیاں نہیں کی ہیں ہمارا رزلٹ اس کے برعکس ہے تو معاملہ بڑا ہی ڈینجر اور بڑا ہی خطرناک ہوگا. اللہ ہم سب کو عمل صالح سے اپنی زندگی کو مزین کرنے کی توفیق عطا فرمائے. بڑی سستی اور کاہلی اور لاپرواہی ہے, ایک حضرت انسان بالکل نہیں سوچتا ہے کہ یہ دنیا ہمیں چھوڑ کر کے ایک دن داعی اجل کو لبے کہنا ہے اور اپنی لائف اپنی جیونی اور اپنی پوری زندگی کا حساب رب العالمین کے سامنے کھڑے ہو کر دینا ہے. اگر یہ تصور انسان کے ذہن و دماغ میں
رچ بچ گیا اور یہ تصور پیدا ہو گیا, جاگزی ہو گیا, یقین مانیے, پھر یہ غفلت کی ردا اور غفلت کی چادر حضرت انسان اپنے شریر اپنے بدن سے اتار کر کے رب العالمین کے سامنے اپنے سر تسلیم کو خم کرنے والا بن جائے گا انشاءاللہ تعالی. یہ غفلت لاپرواہی ہے, اور میں دیکھ رہا ہوں الحمدللہ یہاں جمعہ میں کھچا کھچ مسجد بھر جاتی ہے, لیکن جمعہ کے بعد جب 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 دوسری نمازوں کے اوقات آتے ہیں, دیگر نمازوں کے اوقات آتے ہیں, عصر کا وقت آئے گا اور پھر مغرب کا آئے گا, عشاء کا وقت بھی آپ جانتے ہیں, اور پھر فجر میں آپ چلے جائیے, لیکن خال خال رب العالمین ہر ایک کو تو توفیق نہیں دیتا, مسجد وہی پہنچتا ہے جس کی توفیق رب العالمین حضرت انسان کو اپنے بندے کو دے دیا کرتا ہے. میرے بھائیوں غفلت کی ردا اور چادر خدارہ اپنے جسموں سے اتاریے. او نوجوان طبقہ, میں آپ کو ایک پیغام دینا چاہتا ہوں منبر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے. یاد رکھیے کل قیامت کا دن ہوگا, نفسی نفسی کا عالم ہوگا, رب کے حضور آپ کھڑے ہوں گے, اور نوجوانوں اپنی زندگی پر خدارہ تائرانہ نظر ڈالو, ہمیں اس دنیا میں کیوں بھیجا گیا ہے, ایک ایک ذرے کا حساب دینا ہے, اور پوری لائف اور پوری زندگی کا حساب کل قیامت کے دن میدان محشر میں, جہاں کوئی کسی کا پرسان حال نہ ہوگا, اور نفسی کا عالم ہوگا, اور نہ باپ بیٹے کا ہوگا, نہ بیٹا باپ کا ہوگا, نہ بیوی شوہر کی ہوگی, نہ شوہر بیوی کا ہوگا. یہ عجیب معاملہ ہوگا, ایک عجیب خوف طاری ہوگا حضرت انسان پر اس وقت جب تک کہ وہ حضرت انسان اپنی زندگی کا حساب نہیں دے لے گا. اس وقت امام کائنات محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اس وقت تک ایک حضرت انسان کے ایک بندے خدا کے قدم رب کبریا کی قسم نبی اکرم نے فرمایا, اس کو اپنی جگہ سے ہل ہل ہی نہیں سکتا, جنبش نہیں کر سکتا, بھاگ نہیں سکتا, رائے فرار اختیار نہیں کر سکتا ہے جب تک کہ وہ اپنی لائف کے وہ ایام اس نے زندگی میں گزارے ہیں ایک ایک پل کا حساب نہیں دے دے گا. تم نے زندگی کیسے گزاری, تم نے اپنی جوانی کہاں گزاری, جوانی صحیح طریقے سے گزاری, اللہ کی رضا کے کاموں میں گزاری, اللہ کی خوشنودی کے کاموں میں گزاری, یا مستیوں میں گزاری, اور عیش و عشرت کی زندگی گزارتے رہے, کیسے گزارتے رہے. رب العالمین کے سامنے کھڑے ہو کر کل قیامت کے دن ایک نوجوان کو جوانی کے تعلق سے خدوجا جواب دینا ہوگا. اس لیے خدارا اپنی زندگی پر اور نوجوانوں طائرانہ نظر ڈالیے, ہمیں کیوں بھیجا گیا ہے, مقصد حیات حضرت انسان کا کیا ہے. کاش کہ حضرت ہر انسان اور خصوصاً نوجوان اپنی لائف اپنی جیونی کے سامنے تھوڑی دیر سوچے اس کے تعلق سے کہ ہمیں اللہ کے سامنے کھڑے ہونا ہے, اور ہم جو کچھ دن کے اجالے میں کرتے ہوں, دن کے اجالے میں روشنی میں کرتے ہوں, یا رات کی تاریکی میں کرتے ہوں, وہ رب العالمین ہماری حرکات اور ہمارے سکرات کو جو بھی ہے, ہماری حرکات و سکرات کو رب العالمین دیکھ رہا ہے. اگر یہ تصور ہو گیا تو یقین جانیے ایسے بندہ اللہ کے بڑا نزدیک ہو جاتا ہے. اگر یہ تصور پیدا ہو جاتا ہے کہ وہ ذات ہمیں دیکھ رہی ہے, کل قیامت کے دن اس کے سامنے کھڑے ہو کر اپنی جیبنی کا حساب دینا ہے, تو یقین کے ساتھ کہتا ہوں وہ نوجوان کبھی غلط کام کی طرف اپنے قدم نہیں لے جائے. بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ یہ تصور پیدا کیجئے, خشیت پیدا کیجئے, ڈر پیدا کیجئے, تقوی کی زندگی اپنائیے. اللہ اکبر, متقی بنیے, اللہ سے ڈرنے والے بنیے, اللہ سے لو لگانے والے بنیے, اور لوگوں میں سب سے زیادہ ڈرنے والے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, وہ ذات جو جس کے سارے گناہ اللہ نے معاف فرما دیے, اس کے باوجود اللہ کا خوف, اللہ کا ڈر, اور کتنا ڈر. میرے بھائیو, جب جس بندے کے دل میں خوف پیدا ہو جائے, ڈر پیدا ہو جائے کہ میرے گناہ یہ ہیں, تو اللہ کے حضور کھڑے ہو کر کیا جواب دوں گا. اگر یہ تصور پیدا ہو جائے اور توبہ کر لے اپنے گناہوں سے, تو اس کے زندگی بھر رب العالمین اس کے گناہوں کو معاف فرما دے گا. بخاری شریف کی حدیث سے یاد آئی,
اللہ کے حبیب جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اگلے زمانے میں ایک شخص تھا, ایک بزرگ آدمی تھا, اس کی زندگی کا آخری انتم وقت قریب ہے. جب وہ مرنے کے قریب ہوا تو اپنے بچوں کو بلایا, اپنے بیٹوں کو بلایا, اپنے عز و اقربا کو بلایا, اپنے بیٹوں کو وصیت کی, میرے بیٹے جب میں مر جاؤں تو مجھے دفنانا نہیں, گڈھا کھود کے گاڑنا نہیں, جب میرا انتقال ہو جائے, وہ پرواز ہو جائے یا ختم ہو جاؤں, ڈیٹ ہو جائے, وہ میرے بیٹوں مجھے دفنانا نہیں ہے, دفنانا نہیں ہے, گڈھا کھود کر دفنانا نہیں ہے, بلکہ مجھے لکڑی جلا کر کے اس کے اندر ڈال دینا ہے, میری چتا میں آگ لگا دینا ہے, مجھے جلا دینا ہے, اور جب جل جاؤ ہڈیاں بچے تو ان ہڈیوں کو پیس کر کے جس روز خوب تیز ہوا چلے, وہ میرے بیٹو, وہ میرے سریتو, وہ میرے بیٹو, اس ہوا میں اس رات کو ملا دینا تاکہ کچھ ہوا میں منتشر ہو جائے اور وہ رات کچھ پانی میں بہ جائے. اس کے بیٹوں نے مرنے کے بعد بھائیوں یہی اس کی وصیت کو پورا کیا. اللہ کے حبیب جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, کل قیامت کے دن اس بندہ خدا کو اللہ تعالیٰ قیامت کے دن زندہ کرے گا, جیوت کرے گا, اکٹھا تمام چیزوں کو کرے گا, اس کی ہڈیوں کو اکٹھا کر دے گا, وہ بن سنبھل کر کھڑا ہو جائے گا, اور اللہ اس بندے سے جس کے دل میں خشیت اللہ کی پیدا ہو, جس کے دل میں اللہ کا ڈر پیدا ہو گیا کہ کل قیامت کے دن کھڑا ہو کر اللہ مجھے عذاب دے گا, وہ عذاب ایسا دے گا کہ میں سہ نہیں پاؤں گا. میرے بھائیو یہی خوف تھا. اور پھر اللہ کا بندہ انتقال کر جاتا ہے, اس نے یہ وصیت اس لیے کی, اللہ مجھے سزا دے گا, میرے گناہ بہت زیادہ ہے, میں گناہ کر کے زمین و آسمان کو میں نے بھر رکھا ہے. میرے بھائیو اللہ تعالیٰ نے اس کو, اللہ تعالیٰ پر قیامت کے دن اس کو زندہ کرے گا, اور زندہ کرنے کے بعد فرمائے گا, تو نے ایسا اپنے بیٹوں کو اپنے بچوں کو وصیت کیوں کی ایسا کرنے پر؟ فرمائے گا, واللہ تیرے خوف نے مجھے اس کام پر ابھارا ہے. اللہ کے حبیب جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, تو اللہ تعالیٰ اس کے گناہوں کو معاف کر کے اس کو جنت میں داخل فرمائے گا. امام کائنات محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس بندے کی آنکھوں سے ایک قطرہ آنسو اللہ کے خوف سے خشیت الہی سے گر گئے, اللہ کے حبیب جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اس پر جہنم کی آگ کو رب العالمین حرام کر دیا کرتا ہے. یعنی ایسے بندے کے گناہ اللہ معاف کر کے جنت میں داخلہ فرمائے گا. میرے بھائیو سب سے زیادہ لوگوں میں ڈرنے والی ذات محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہے. امام کائنات محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ سے کتنا بہبید رہتے تھے, کتنا ڈرتے تھے, اور ان کے دل میں آخرت کا کس قدر خیال رہتا تھا. امام بخاری فرماتے ہیں حدیث کے اندر, محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے حجرے میں تشریف فرمائے بیٹھے ہوئے ہیں, یکایک آپ نے کسی ضرورت سے اپنی خادمہ کو آواز دی لیکن وہ نہیں آئے, دوسری مرتبہ محمد رسول اللہ نے آواز دی وہ نہیں آئی, تیسری مرتبہ اللہ کے حبیب جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خادمہ کو, نوکرانی کو آواز دی وہ نہیں آئے. المؤمنین حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا نے باہر نکل کر بھائیوں دیکھا کہ وہ خادمہ وہ نوکرانی بکری کے ایک بچے کے ساتھ کھیلنے میں مصروف ہے, منونی کے کھیل رہی ہے, ظاہر بات ہے کھیلنے میں مصروف ہے اور وہ نہیں آ رہی. ام المؤمنین حضرت ام سلمہ نے جب یہ ماجرا دیکھا تو ام المؤمنین حضرت ام سلمہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں تشریف لائی اور عرض کرنے لگی, یا رسول اللہ وہ خادمہ باہر آنگن میں موجود ہے اور آپ کی آواز بآسانی وہاں تک پہنچ رہی ہے, پہنچ سکتی ہے, لیکن وہ شرارت کی وجہ سے آپ کی آواز سنی کر رہی ہے, اتنا سننا تھا. امام کائنات صلی اللہ علیہ وسلم اٹھے, اس خادمہ کے پاس تشریف لے گئے اور اس خادمہ کے پاس, نوکرانی کے پاس جا کر آپ نے فرمایا, اے خادمہ میں نے پہلی مرتبہ تجھے آواز دی, تو نے نہیں سنا, دوسری
پہلی مرتبہ آواز دی تو نے نہیں سنا، تیسری مرتبہ آواز دی لیکن تو نے میری آواز کو کیوں نہیں سنا؟ اس نے اعتراف کے جرم میں اپنا دائیو سر جھکا لیا، گویا کہ اس نے اعتراف کر لیا ہے ہاں اللہ کے رسول میں نے آپ کی آواز تو سنی ہے لیکن سننے کے بعد میں انسنے کر دے۔ یقین کے ساتھ بتائیے معاشرے کے ذمہ داروں اور معاشرے کے جملہ حضرات، جملہ سامعین نام، جملہ مسلمان حضرات، اس بات پر کہ آپ کے یہاں کوئی خادم ہو، آپ کا کوئی نوکر اپنے گھر پر ہو، اپنے میل پر ہو، اپنے کہیں پر آپ کا نوکر ہو، خادم ہو جو آپ کی خدمت کرنے والا ہو، اور اگر آپ کا وہ کام جو نوکر کو آپ حکم دے، پہلی مرتبہ حکم دے ڈالا متولی کر جائے اور دوسری مرتبہ بھی چالا متولی کر جائے، تیسری مرتبہ وہ آپ کا آپ کی بات کو ریجیکٹ کر دے اور آپ کی بات کو تسلیم نہ کرے، یقین مانیے آپ اس خادم کے ساتھ، اس نوکر کے ساتھ آپ کا کیا برتاؤ ہونا چاہیے؟ کیا ہوگا بھائی؟ ہوگا بھائی میری اور آپ کا معاملہ بن نہیں پا رہا ہے، آپ کہیں اور چلے جائیں، یہی تو ہوگا، یا پھر آپ تھوڑی بہت سزا دیں گے اس کو، یہ ہوگا۔ لیکن میرے بھائی قربان جائیے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات پر، اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے اس نوکرانی سے پوچھا، اس خادمہ سے سوال کیا محمد الرسول اللہ نے، تم نے میری آواز کیوں نہ سنی؟ اس کے پاس کوئی جواب نہیں تھا، کوئی آپشن تھا ہی نہیں کہ کیا کہہ سکو۔ اللہ کے حبیب جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی اس گستاخی پر فرمایا، او فاطمہ تیری اس گستاخی پر جی چاہتا ہے کہ سزا دو اس مسواک سے جو محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وضو کے لیے استعمال کیا کرتے تھے۔ مسواک کا معاملہ ہی ختم ہو گیا، یہ سنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے، کاش کہ اس کو عمل کریں۔ ٹوتھ پیسٹ ہمارے لیے کافی ہے، صبح اٹھتے ہیں 8 بجے 9 بجے صبح میں اٹھنے والے اٹھتے ہیں، میں نے دیکھا ہے، وہ دکھاتے ہیں کہ ہمارے سو کر اٹھنے کا جو سمے ہے، جو وقت ہے، جو ٹائم ہے 9:10 کے قریب ہے۔ اے مسلمان تجھے آج کیا ہو گیا، مرتبہ تیرا پہلا کاک ہو گیا، مرتبہ تیرا پہلا کہاں کھو گیا، دار فانی کی زینت پہ تو مر مٹا، چھا گئی تجھ پہ بربادیوں کی گھٹا، نوجوانوں کا بگڑا ہوا ہے چلن اس لیے تیرے سورج پہ آیا گہن۔ آج نوجوانوں اپنی زندگی کو سنوارنے درست کرنے کی ضرورت ہے میرے بھائیوں، محمد رسول اللہ نے فرمایا تیری گستاخی پر جی تو یہ چاہتا ہے کہ سزا دے اس مسواک سے، لیکن ڈر یہ لگتا ہے، خوف یہ لگتا ہے، خدشہ یہ ہے، ڈر یہ کہ معمولی سی مسواک کی مار، اور میرے معاشرے پہ غیور نوجوانوں دوست اور بزرگوں، مسواک کی لکڑی کتنی بڑی ہوتی ہے یہ آپ جانتے ہیں؟ کتنی بڑی ہوتی ہے؟ 1 بالشت یا تھوڑی سی بڑی مان لیں، اس میں کتنی مار لگے گی؟ کسی کو ضرب لگائے، چوٹ لگائے، کسی کو مارا جائے تو کتنی چوٹ لگ سکتی ہے، لیکن محمد رسول اللہ فرماتے ہیں اس خادمہ کی گستاخی کے باوجود آپ اس خادمہ کو اس مسواک کی لکڑی سے مارنا پسند نہیں کرتے، اور کہتے ہیں کہ یہ معمولی سی لکڑی کی مار مسواک کی مار زیادہ نہ ہو جائے اور بروز محشر اللہ کے یہاں مجھے میری پکڑ نہ ہو جائے۔ یہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آخر سے اتنا کچھ ڈرتے تھے اللہ کے حضوری کے بارے میں کہ کل قیامت کے دن میں کیا جواب۔ اللہ کے حبیب نے فرمایا یا ایھا الناس ابقوا فلم تستطیعوا فتواکو فإن أهل النار يبقون في النار حتى تسيل دمهم في وجوههم۔ اے لوگو اپنے گناہ اور جہنم کو یاد کر کے رو لیا کرو، آنسو بہا لیا کرو۔ کون روتا ہے آج کے دور میں؟
کون اللہ کے سامنے گڑگڑاتا ہے, کون اللہ سے معافی مانگتا ہے. ہم صبح سے لے کر شام تک گناہ کرتے رہتے ہیں لیکن کوئی احساس نہیں ہوتا ہم نے گناہ کیے ہیں. لاؤ اللہ کے دربار میں جا کر کے توبہ استغفار کر لے, معافی تلافی کر لے. ہر کسی کے دل میں احساس گناہ کا یقین, گناہ کا جو احساس اگر انسان کے دل میں ہو جائے تو یقین مانیے میرے بھائیوں, تو پھر اللہ سے غفلت اور لاپرواہی میں انسان زندگی نہیں بیا کر سکتا, گزار سکتا. اللہ کے حبیب نے فرمایا یا ایھا الناس ابقوا فان لم تستطيعوا فتباكوا فان اهل النار يبقون في النار حتى تسيل دموعهم في وجوههم. اے لوگو تم اپنے گناہوں نہ فرمانی کو یاد کر کے رو لیا کرو, آنسو بہا لیا کرو. اگر آنسو نہ نکلے تو رونے والوں کسی شکل و صورت پہ اختیار کر لیا کرو کہ دیکھو رونے والے کیسے روتے ہیں. آنسو نہ نکلے تو رونے والوں کی صورت بنا لیا کرو, شکل بنا لیا کرو. یہ بھی اللہ کو بہت زیادہ پسندیدہ ہوا کرتی ہے رونے والے کی صورت. فرمایا سنو جہنم میں, جہنم میں ڈال دینے کے بعد, جہنم میں جہنم میں جانے کے بعد اس قدر روئیں گے, اتنا روئیں گے کہ ان کے آنسوؤں پہ بہنے کی وجہ سے ان کے چہرے پر نالیاں بن جائیں گی. جس کے سینے میں خوف خدا ہی نہیں, اپنے مولا سے وہ آشنا ہی نہیں, اپنے مولا سے وہ آشنا ہی نہیں. سر پٹکتے ہیں جو آستا آستا, ان کو دربار رب کا پتا ہی نہیں. آج مجرم بھی وہ پارسا بن گیا جیسے اس نے کبھی کچھ کیا ہی نہیں. یہ مسلمانوں کا حال ہے. امام کائنات نے فرمایا جب جہنم میں جہنم میں جائیں گے تو ان کے رونے کی وجہ سے اس قدر جہنم میں جانے کے بعد اتنا روئیں گے کہ ان کے رونے کی وجہ سے ان کے چہرے پر نالیاں بن جائیں گی, نشانات بن جائیں گے, آنکھیں زخمی ہو جائیں گی, خون بہنے لگے گا. امام کائنات نے فرمایا خون بہنے لگے گا, آنسو اور خون کی ایک حیثیت ہوگی, یہ حالت ہوگی. امام کائنات نے فرمایا لوگوں اگر کشتیاں جہاز اس کے اندر چلائے جائے تو آسانی سے چلنے لگیں گی. یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاتہ ولا تموتن الا وانتم مسلمون. ایمان والو اس اللہ سے ڈرو اور اللہ سے ایسا ڈرو جس طریقے سے اس سے ڈرنے کا حق ہے. ہاں ہاں کون ڈرتا اللہ سے؟ اگر یہ تصور انسان کے دل میں جاگزی ہو جائے اللہ دیکھ رہا ہے, وہ شراب پیے گا تو یہ خیال پیدا ہوگا اللہ دیکھ رہا ہے, یقین مانیے وہ شراب کو ہاتھ نہیں لگا سکتا. وہ جوا کھیل رہا ہوگا احساس اس کے دل میں جاگزی ہو جائے اللہ دیکھ رہا ہے, جوئے کے قریب نہیں جائے گا. وہ سٹہ میں پیسے لگاتا ہوگا, سٹہ بازی کرتا ہوگا, انڈیا اور پاکستان کے میچ پر جب یہ حرکتیں کرتا ہوگا, یقین مانیے اگر اس کے دل میں اللہ کا خوف اور اللہ کا ڈر ہے تو پھر اس لایانی باتوں کے قریب, اس سٹہ جیسی بیماری کے قریب اس کے دل پر بٹا لگ رہا ہے, اسے کوئی خیال نہیں ہے. میرے بھائیو وہ اس بیماری کے قریب, اس گناہ کے قریب بھی نہیں جائے گا کیونکہ اسے معلوم ہے کہ اللہ دیکھ رہا ہے. اگر یہی احساس پیدا ہو گیا اور اسی چیز کا نام ہے کہ انسان چھپے اور ظاہری گناہ سے بچنے کا نام تقویٰ ہے, یہی پرہیزگاری اختیار کرنا ہے. کوئی دیکھے نہ دیکھے پر احساس انسان کے دل میں یہ ہونا چاہیے کہ کوئی دیکھے نہ دیکھے پر اللہ ضرور دیکھ رہا ہے, اسی چیز کا نام تقویٰ ہے, یہی چپ تقویٰ ہے. جب حاکم کے دل میں یہ تقویٰ پیدا ہو جاتا ہے, بادشاہ کے دل میں جب یہ تقویٰ پیدا ہو جائے گا تو پھر رعایا کا خادم بن جائے گا, اور اگر اس کے دل میں اللہ کا ڈر نہیں ہے تو رعایا کا پبلک کا خادم بنا لے گا. حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کا ایک واقعہ, حضرت عمر خلیفہ دوم ہے اور میں نے پوچھا تھا خلیفہ اول حضرت ابو بکر
بکر صدیق سبحان اللہ، ابو بکر صدیق کے بعد عمر فاروق خلیفہ بنائے گئے، یہ خلافت خلیفہ ہے، امیر المومنین ہے، مسلمانوں کے خلیفہ ہے سبحان اللہ، لیکن ڈر اور خوف اللہ کے سامنے کھڑے ہو کر جواب دہی، جس بندے کے دل میں یہ چیز آ گئی میں بار بار کہتا ہوں تو پھر گناہ نہیں کرے گا، اللہ کی رضا جوئی کے کام میں اپنی زندگی کو صرف کرنے والا بن جائے گا، قدم قدم پر اسے احساس ہوگا، اس کا ضمیر اسے برے کام سے روکے گا، ٹوکے گا، منع کرے گا، نہیں خبردار، اللہ اور اس کے رسول نے ان کاموں سے منع فرما دیا ہے، اللہ دیکھ رہا ہے، اللہ دیکھ رہا ہے، یہی تصور آج کے خطبے میں نوجوانوں کے دلوں میں جاگوزی کرانا چاہتا ہوں، کاش کہ ہم اس پر سمجھنے کی کوشش کریں، اللہ دیکھ رہا ہے، ہاں اللہ جمعے میں بھی دیکھ رہا ہے، اور جمعے کے بعد نوجوانوں خصوصاً نوجوانوں جمعے کے بعد میں عصر میں بھی اللہ دیکھ رہا ہے، یہ اور بات ہے کہ مسجد شمالی کے گرد و پیش میں رہنے والے جملہ مسلیان، جملہ نوجوانوں، آپ کاروبار میں مصروف، مسجد کے قریب نہیں ہے بلکہ دور ہے، دوسری مساجد کے قریب آپ کا مشغلہ ہے، تو وہاں مساجد میں آپ سر تسلیم خم کر سکتے ہیں، وہاں بھی نمازوں کا اہتمام کر سکتے ہیں، یہ چیز پیدا ہو جائے، اللہ دیکھ رہا ہے تو کاروبار سے نہیں کرے گا، کہے گا نماز سے نہیں کہے گا کہ مجھے کاروبار کرنا ہے، بلکہ کاروبار سے اذان کے وقت میں کہے گا مجھے نماز پڑھنی، مجھے نماز پڑھنی، اللہ اکبر۔ حضرت عمر فاروق اپنے دور خلافت میں، غور سے سننے کی بات، ایک رات وہ گشت کر رہے تھے، ٹہل رہے تھے، پبلک کی رایا کی خیب خبر گیری کر رہے تھے، عمر فاروق نے دیکھا ان کی نگاہ ایک عورت پر پڑی جو چولہا جلا ہوئے کچھ پکا رہی تھی، اور اس کے ارد گرد اس کے بچے بیٹھے ہوئے آنسو بہا رہے تھے، اللہ، او میرے بھائیو، خلیفہ دوم حضرت عمر فاروق کے خلافت کے واقعہ ہے، عمر فاروق کی نگاہ ایک عورت پر پڑی جو چولہا جلا ہوئے پکا رہی تھی کچھ، اور اس کے قریب اس کے معصوم بچے بیٹھے ہوئے رو رہے تھے، عمر فاروق نے پوچھا تو کیسی عورت ہے جو اپنے روتے ہوئے بچوں کو چپ نہیں کرا سکتی ہے، خاموش نہیں کرا سکتی ہے، اللہ اکبر، عورت نے نہیں پہچانا یہ سوال کرنے والا، مجھ سے پوچھنے والا ہے کون، میں نہیں جانتی، اسے معلوم ہی نہیں تھا کہ یہ سوال کرنے والا شخص کون ہے، کون ہے؟ امیر المومنین نے کہا تو بڑی بے درد ماں ہے، تیرے اندر بچوں کا درد نہیں ہے تو بچوں کو خاموش نہیں کرا سکتی ہے، اتنا عمر المومنین نے کہا، اس ماں نے بخیاری ماں نے کہا جاؤ جاؤ اپنا راستہ لو، تم ایسے کیا سروکار، یہ بچے کیوں رو رہے ہیں؟ عمر فاروق یہ بات سن کر بھائی نرس گئے، کانپ گئے، اور پھر تھوڑی دیر سکوت کیا، خاموش رہے، گھبرا گئے، اور پھر بزد ہوئے اور اس سے کہنے لگے نہیں میری بہن بتاؤ تو یہ بچے کیوں رو رہے ہیں، ان کے رونے کا ریزن کیا ہے، ان کے رونے کا سبب جاننا چاہتا ہوں، اور اپنے کا او میرے بھائی جب ان کے رونے کا سبب جاننا چاہتے ہو سنو، یہ بچے میرے بھوکے یتیم ہیں، ان کے کھانے کا کوئی انتظام نہیں ہے، ان کے ابا کا ایک مہینے پہلے دیہانت ہو گیا، انتقال ہو گیا ہے، یہ یتیم بچے ہیں، میرے یتیم بچوں نے کئی دن سے کچھ نہیں کہا ہے، اچھا جھوٹ بول رہی ہو، عمر فاروق نے فرمایا یہ تمہاری ہانڈی میں کیا پک رہا ہے، کیا تیار کر رہی ہو، کیا بنا رہی ہو، او میرے بھائی اس میں کچھ نہیں ہے، میں نے اس میں آگ لگا کر ہانڈیاں کو چولہے پر رکھ دیا تاکہ میرے بھوک سے بچے بلکتے ہوئے بچوں کو یقین ہو جائے، میرے معصوم بچوں کو یقین ہو جائے، میرے بلکتے ہوئے بچوں کو سمجھانے اور ان کو خاموش کرنے کا میں نے ایک اپائے نکالا، وہ طریقہ نکالا، میں نے آگ جلائی، آگ پر دیچی کو رکھا، ہنڈیا کو رکھا، اور اسے پانی چڑھا دیا تاکہ میرے بھوک سے بلکتے ہوئے بچوں کو یقین ہو جائے امی کھانا بنا رہی ہے، اور یاد رکھو اور اپنے کا کل قیامت کے دن میرا ہاتھ ہوگا، عمر کا گریبان ہوگا، جو خلیفہ ہونے کے باوجود آج ہماری رعایا کی پبلک کی خبر گیری نہیں کر رہا ہے کہ رعایا کس حالت میں، کس پوزیشن میں اپنی زندگی گزار رہی ہے، اللہ اکبر۔
فکر و عقبا کی کر آج ہی بے خبر، کرنا کرے کیونکہ کل کا بھروسہ نہیں، کرنا کرے کیونکہ کل کا بھروسہ نہیں، کل نہ آیا کبھی اور نہ آئے گا کل، کل تو کیا ایک پل کا بھروسہ نہیں۔ اس کو معلوم ہے اللہ نے کتنی زندگی رکھی، اس لیے جو زندگی اللہ نے ہمیں ایک نعمت کے طور پر، انعام کے طور پر، گفٹ کے طور پر اللہ نے دی ہے، یہ زندگی کل قیامت کے دن اللہ کے سامنے سونپ دی جائے گی، اور اللہ زندگی کے بارے میں ہم سے سوال کرے گا۔ یہ یقین مانیے، یہ احساس پیدا کیجئے، اللہ ضرور دیکھ رہا ہے، اللہ ضرور دیکھ رہا ہے۔ میرے بھائیوں، عورت نے کہا قیامت کے دن میرا ہاتھ ہوگا، عمر کا گریبان ہوگا، جو خلیفہ ہونے کے باوجود ہماری خبر گیری نہیں کرتی۔ یہ سوال کرنے والا کون؟ یہی عمر فاروق ہے، لیکن اس عورت کو یہ نہیں معلوم سوال کرنے والا کون۔ کوئی خاص لباس نہیں تھا، جسے آج کل بادشاہوں کے ہوتے ہیں، شہنشاہوں کے ہوتے ہیں، پی ایم کے ہوتے ہیں، یہ خاص لباس نہیں تھا کہ اس ہفتے کچھ اور ہے، اس مہینے کچھ اور لباس ہے، تاکہ بادشاہ یا میرے مومن اور پبلک کے مابین کچھ فیصلہ ہو جائے، فاصلہ ہو جائے اور امتیاز ہو جائے۔ وہ چٹائی پر بیٹھتے تھے جہاں پبلک ہوتی تھی، اور اسی پبلک کے سامنے چٹائی پر بیٹھ کر کے لوگوں کے فیصلے امیر مومنوں کو کرے تھے، صلی اللہ تعالی علیہ سلجھایا کرتے تھے، سنا کرتے تھے۔ یہ فخر نہیں تھا میں بادشاہ ہوں۔ ہاں ہاں، برکہ فقط زیادہ ہو رہا، اتنا سنا عمر فاروق لرز گئے، کانپ گئے، گھبرا گئے، ترا گئے، فوراً دوڑے دوڑے گھر آئے، اپنے غلام اسلم کو جگایا، اور اسلم کو جگانے کے بعد میں اسے کہا بیت المال سے ایک بورا آٹا نکالو، اس لیے کہ ایک غریب عورت اس کے یتیم بچوں کے کھانے کا اہتمام کرنا ہے، بندوبست کرنا ہے۔ میرے معاشرے کے نوجوانوں، اسلم غلام ہے، غلام کا حکم آقا کی اطاعت و فرما برداری کرنا، کہاں ماننا۔ اسلم جب غلام بیت المال سے بورا آٹا نکال کر لائے، امیر المومنین نے فرمایا او میرے غلام، اس بورے کے آٹے کو اس بوری میں جو آٹا ہے میری پیٹ پر کمر پر لاد دو۔ ہے کوئی چیئرمین، ہے کوئی پردھان ایسا، ہے کوئی منتری ایسا، ہے کوئی بڑا نیتا ایسا جو پبلک اور رعایا سے اس طریقے سے خدمت گزاری کرے، خیر خواہ بنے؟ نہیں ملے گا۔ یہ وہ لوگ ہیں جن کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے دنیا ہی میں شرطی فکر دے دیا تھا اور فرمایا تھا رضی اللہ عنہ و رضو عنہ، ہمیں تھوڑا سا ہدا مل جائے تو پھولے نہ سماتے ہیں، تھوڑی سی نمازیں پڑھ لی جائے تو ہم سے بڑا جنت کا حقدار کوئی نہیں ہے، اور پھر مزید یہ کہ تھوڑی سی اور نماز تہجد کا اہتمام کرنا ہے، سب کی بات نہیں کرتا۔ الحمدللہ اللہ کبر غرور سے ہم تمام مسلمانوں کو دور رکھے۔ یہ چیز مشاہدے کی بات کر رہا ہو، اور ذمہ داروں تمہارے اندر بھی تکبر نہیں آنا چاہیے۔ اگر تمہیں اللہ نے اور لوگوں نے پبلک میں آپ کو ذمہ دار بنایا ہے، ذمہ داری نبھاتے رہیے انشاءاللہ تعالی، لوگ بھوکتے رہیں گے، بہت سارے بھوکتے ہیں، الزامات بھی لگائیں گے آپ صحیح ہے، بس اللہ کی رضا اور خوشنودی کے لیے آپ کام کرتے رہیے انشاءاللہ تعالی، اللہ صلہ دینے والا ہے۔ اچھے آدمی پر الزام لگتے ہیں، یاد رکھیے ان الزامات کی کوئی پرواہ نہ کیجیے، اللہ آپ کے اس اعمال کو دیکھ رہا ہے، کس نیت سے آپ کام کر رہے ہیں۔ برکیف، اچھا اسلم اس بوڑے کے آٹوں کو میری پیٹھ پر لاد دو،
نہیں نہیں اسلم نے کہا آقا امیر المومنین میرا کام ہے میں آپ جہاں کہیں گے میں پہنچانے کے لیے تیار ہوں۔ عمر فاروق نے فرمایا اسلم اللہ کیا تم میرا بوجھ نہیں اٹھاؤ گے، کل قیامت کے دن عمر کو خود اپنا بوجھ جانا پڑے گا، اس لیے میں اسے اٹھا کر لے چلوں گا۔ میرے بھائیو چنانچہ عمر فاروق اپنے پیٹ پر اس بوڑے کے اٹاٹے کے بوڑے کو لاد کر لائے، اس عورت کے گھر گئے، خود چولہا جلایا اور آٹا گوندا، روٹیاں پکائی، کھانا تیار کیا اور کھانا تیار کرنے کے بعد اس عورت اور اس کے بچوں کو کھلایا۔ آسودہ ہونے کے بعد، شکم سیر ہونے کے بعد، بعد میں پیٹ بھر جانے کے بعد میں اس عورت کی زبان سے جو الفاظ نکلے، اسے معلوم نہیں تھا کہ سوال کرنے والا، میری خدمت کرنے والا، میرے بچوں کو کھانے کا اہتمام اور بندوبست کرنے والا شخص ہے، اس نے یہ تمام چیزیں دیکھی کہ میری خدمت کرنے والا یہ آدمی اتنا اچھا آدمی ہے۔ فرمایا آج حکومت عہدے کے لائق یا کرسی کے لائق، امیر المومنین بننے کے لائق آج عمر کے بجائے تمہیں خلیفہ ہونا چاہیے تھا۔ امیر یہ سرداری اگر کسی کو ملنا چاہیے تو تمہیں ملنا چاہیے، یہ اسے معلوم نہیں تھا یہ خدمت کرنے والا خود امیر المومنین رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ اب اس عورت کو بتایا، عمر فاروق نے بتایا میری بہن میں ہی امیر المومنین ہوں، میں ہی خلیفۃ المسلمین ہوں اور میں مسلمانوں کا خلیفہ ہوں اور میں ہی عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہوں۔ میری ماں، میری بہن، میرے اس کوتاہی اور غلطی کو معاف فرما دیجئے۔ اس کے بعد جو ہے انہوں نے عورت بیت المال سے عورت اور اس کے بچوں کے مستقل گزارے کے لیے راشن مقرر کر دیا۔ کوئی شخص انصاف کی کرسی پر بیٹھا ہو تو اسے بے انصافی اور غلط فیصلوں سے جو چیز روک سکتی ہے وہ کیا ہے؟ وہی ہے خشیت، ڈر، خوف اور تقویٰ ہے، اور یہی تقوی کی زندگی اللہ جو ہے بھرنے کی اور تقوی کی زندگی اختیار کرنے کا ہم سب کو حکم دیتا ہے۔ فرمایا سات قسم کے لوگوں کو کل قیامت کے دن میدان محشر میں جہاں کسی چیز کا سایہ نہ ہوگا تو اس وقت ایک سایہ ہوگا، وہ کون سا سایہ ہوگا نوجوانوں؟ وہ کون سا سایہ ہوگا؟ سایہ عرش الہی ہوگا۔ اللہ ہم سب کو عرش الہی کا سایہ نصیب فرما دے، دعا کرو آمین۔ فرمایا سات قسم کے افراد کی وضاحت تو نہیں کر رہا لیکن ان سات افرادوں میں ہم کا اللہ ہم سب کا شمار فرمائے، سات قسم کے لوگوں میں سے وہ نوجوان ہوگا جس میں تنہائی میں وہ شخص ہوگا، جو نوجوان ہو، بزرگ ہو، کوئی بھی ہو، جس نے اکیلے میں اللہ کو یاد کیا، اکیلے میں تنہائی کو میں اللہ کو یاد کیا، اکیلے میں اللہ سے درخواست کی، اکیلے میں گڑگڑایا، اکیلے میں توبہ استغفار کی، اللہ سے معافی طلب کی، اپنے گناہوں کا اقبال رب کبریا کے سامنے کیا اور پھر خشیت پیدا ہو گئی، ڈر پیدا ہو گیا، ڈر گیا، بہتیت ہو گیا اور پھر اس کی آنکھیں اشک بار ہو گئی۔ ایسا بندہ خدا کل قیامت کے دن جو سات افراد اللہ کے عرش کے لائے تلے، عرش کے سائے تلے ہوں گے، یقین مانیے یہ بندہ خدا ہوگا جس نے اللہ کو تنہائی میں، اکیلے میں، ایکانت میں یاد کیا اور یاد کرنے کے بعد میں اس کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے۔ کون روتا ہے اللہ کے سامنے؟ کون آنسو بہاتا اللہ کے سامنے؟ کس کو موت یاد آتی ہے؟ قبر کی تاریخی کا احساس کس بندے خدا میں ہے؟ بہرکیف اللہ سے دعا ہے اللہ تعالی ہمارے دلوں میں اپنا تقویٰ اور اپنا در پیدا فرمائے اور عمل صالح سے اپنی زندگی کو مزین کرنے کی توفیق عطا فرمائے، ہمیں ایک بنائے، نیک بنائے اور ہمارا خاتمہ بالخیر فرمائے۔ آمین۔